अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं आप तमाम मीडिया भाइयों का, तमाम जिम्मेदारों का तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ कि आपने शॉर्ट नोटिस पे हमारे बुलाने पे यहाँ पर आए। आपको बुलाने का एक ख़ास मकसद ये है कि इंशाअल्लाह ताला मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की जानिब से 16 इस महीने की 16 तारीख को किंग्स पैलेस फंक्शन हॉल गुडी मलकापुर में इंशाअल्लाह ताला हैदराबाद का अब तक का सबसे बड़ा एक ग्रैंड जॉब मेला इंशाअल्लाह मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की जानिब से हम रख रहे हैं। ये नामपल्ली का तीसरा जॉब मेला होगा। अल्लाह का बहुत बड़ा करम ये है कि आज 12 तारीख है और आज मीडिया से हम मुखातिब हो रहे हैं और आपके ज़रिए से लोगों तक और ये बात पहुँचेगी। मगर आज जहाँ पे मैं जिस वक्त में मैं ठहर के बात कर रहा हूँ, हमने हमारे सोशल मीडिया हैंडल से स्कैन कोड्स हमने रिलीज़ किए थे और नौजवानों से दरख्वास्त की थी कि जिसको भी नौकरी की ज़रूरत है वो इस पर स्कैन करें। और तो अल्लाह के फजल करम से अब जिस वक्त मैं बात कर रहा हूँ, इस वक्त तक हमारे पास 10,000 से ज़्यादा बच्चों ने इस जॉब मेले के लिए रजिस्टर किया है। पिछले जॉब मेले में करीबन 7,000 लोगों ने रजिस्टर किया था और जब वॉकिन्स को जब हम मिलाए थे तो करीबन 10,000 से ऊपर बच्चे और बच्चियां जो नौकरी के वास्ते हैं वो पिछले जॉब मेले में आए थे। अभी अल्लाह के फजल से 4 दिन बाकी है जॉब मेले को, 10,000 से ऊपर बच्चों ने रजिस्टर किया है। तो हमारी ये उम्मीद है कि इस जॉब मेले में करीबन बहुत बड़ी तादाद में बच्चे जो रोज़गार के लिए तलाश में हैं वो आएंगे और इसी तादाद को देखते हुए हमारा भी कोई जज्बा कम नहीं हुआ। अल्लाह के फजल से ये तादाद को देखते हुए पिछले जॉब मेले में जो हमारे जॉब मेले में 100 कंपनीज थे, इस ग्रैंड जॉब मेले में अब तक 153 कंपनियों ने हमारे साथ रजिस्टर कर लिया है और ये लोग उस जॉब मेले में रहेंगे। 25 और कंपनीज इन पाइपलाइन है। हमें यकीन है कि इस जॉब मेले में करीबन 200 से ज़ायद इंशाअल्लाह ताला कंपनीज रहेंगे जो हमारे बच्चों को, नौजवान बच्चे और बच्चियों को रोजगार देने एक छत के नीचे होंगे। ये एक बेहतरीन मौका है अपने टैलेंट को बताते हुए अच्छे रोजगार को हासिल करने के लिए। और जो अभी तक के 155 कंपनीज जो हमारे पास आए हैं, इनके पास जो वैकेंसी अब फिलहाल अवेलेबल है वो करीबन 4,000 के ऊपर की है। तो अगर हम चाहें, हमारे बच्चे अगर सही तौर से तैयारी कर आए, सही तौर से अपने को प्रेजेंट करें, तो इंशाअल्लाह ताला मुझे यकीन है कि कम से कम उस एक दिन में आपकी, मेरी, हम सब की मेहनत से, आप लोग भी यहाँ पे आज एक मीडिया के जिम्मेदार से आए, आप भी हमारी आवाज़ पहुँचाएंगे, हम सब की कलेक्टिव मेहनत से इंशाअल्लाह ताला हम 16 तारीख के दिन एक बड़ा रोजगार लोगों को फराहम करने में हम कामयाब होंगे इंशाअल्लाह ताला। आपके ज़रिए से मेरी बस ये अदबन गुजारिश ये है कि मेरे पास पूरे 155 कंपनीज की लिस्ट है और ये लिस्ट में हर एक कंपनी आपके सामने वॉइस, नॉन वॉइस, आईटी, फार्मा, लॉजिस्टिक सपोर्ट, बैंकिंग, मेडिकल फील्ड, साइबर सिक्योरिटी, वेरियस अदर फील्ड्स के। वो बात तय है कि अगर मैं इस जॉब मेले में 10 फेल हो उनके लिए जॉब है, 10 पास हो उनके लिए जॉब है, इंटर फेल हो उनके लिए जॉब है, इंटर पास हो डिग्री नहीं है जॉब है, डिग्री कौन सी भी फील्ड में करे हुए जॉब है, मास्टर्स है जॉब है। हर एक तबका इसमें कवर्ड है और इंशाअल्लाह ताला वर्क फ्रॉम होम भी इसमें अवेलेबल है। हमने इलेक्शन में ये वादा किया था कि हम बार बार नौजवानों को रोजगार का प्लेटफॉर्म देंगे और उस वादे पे खड़े उतरते हुए हमने बड़ी जगह भी ली है। किंग्स पैलेस फंक्शन हॉल है, अमेजिंग एटमॉस्फेयर रहेगा, कंपनीज को भी पूरी तौर पे हम तैयार करेंगे और हमें उम्मीद है कि इस जॉब मेले में आपको और हम की तमाम की कलेक्टिव मेहनत से हम एक बड़ा रोजगार यहाँ पे दे सकेंगे। और इसके साथ साथ ये है कि यहाँ पे चाहे वो फ्रेशर्स हो, माने अभी अपनी पढ़ाई खत्म किए हैं, उनके लिए भी इस यहाँ पे रोजगार है। और सबसे बड़ी बात यह है, हम आपको स्कैन कोड भी देंगे, अगर आप वो आपके चैनल्स पे चलाएं तो बहुत अच्छी बात है। जैसा ही स्कैन कोड पे रजिस्टर होते हैं, आज के दिन तक करीबन 2 से 3 ट्रेनिंग सेशंस खत्म हुए हैं। ये जॉब मेले की खासियत यह है कि जो हमसे रजिस्टर कर रहे हैं जो बच्चे, उनको बाज़ाब्ता एक हमारी टीम कांटेक्ट कर रही है और उनको ट्रेनिंग्स के लिए बुला रही है, जिसमें ट्रेनिंग में उनको बताया जा रहा है कि आपका CV प्रिपरेशन कैसा हो, अगर आप इंटरव्यू में बैठे तो किस किस्म से बात करें, ताकि बच्चा जब आए तो उसको एक पीछे उसके बड़े तालीम हो, एक तजुर्बा हो, ताकि वो अच्छे तौर पे बच्चा हो या बच्ची हो अपने को प्रेजेंट करते हुए अपने नौकरी को हासिल कर सके। हर तल इम्कान हम हमारी तरफ से, अल्लाह ताला ने जो भी हमें ताकत दी है और उस हम हमारी तरफ से जो कर सकते हैं हम हर चीज़ कर रहे हैं। मकसद ये है कि आपका और मेरा, हम सब का, कि यहाँ पर जो लोग, हम अपने बच्चों को रोजगार की तरफ फराहम करें। अगर हम खाना किसी को एक को खिलाते हैं तो उसका एक का पेट भरता है, मगर जब आप और मैं मिलकर जो मकसद के लिए यहाँ जमा हुए, अगर एक बच्चे को रोजगार मिलेगा तो एक पूरा घर मजबूत होगा इंशाअल्लाह ताला। तो वो मकसद को लेके इसमें आगे बढ़ रहे हैं। दूसरी चीज़ ये है कि इसके अलावा भी
اگر کوئی آپ کے ذریعے سے یہ بھی ہم بتانا چاہتے ہیں، اگر کوئی کمپنیز ہم سے رابطہ کر اس جاب میلے میں اپنا ایک مقام جگہ لینا چاہ رہے ہیں وچ از فری آف کاسٹ، یہاں پہ کسی کو 1 روپیہ کسی کو دینے کی ضرورت نہیں ہے، نہ اسٹال لگانے، نہ بچے بھی جو آئیں گے نہ ان کو 1 روپے کی، ایک ہی روف میں فری آف کاسٹ میں وہ اپنا آ کر انٹرویو دے سکتے ہیں اور ٹیلنٹ حاصل کر سکتے ہیں۔ ایسے کمپنیز جو ہم سے آ کر رابطے میں آنا چاہ رہے ہیں ان کے لیے کمپنیز رجسٹریشن کے لیے ہم نے ایک ٹول نمبر لانچ کیا ہے 9848189071۔ امپلائیز کمپنی رجسٹریشن کے لیے جاب میلہ میں یہ نمبر میں پھر سے ریپیٹ کرتا ہوں 9848189071۔ اب اس جاب میلے میں اور ایک خاص بات ہے جو آپ کے ذریعے سے آپ لوگوں کی مدد سے میں عوام الناس تک پہنچانا چاہ رہا ہوں۔ میں یہ اسپیشل میسیج میں صرف اپنے نامپلی کے والدین کو میں دینا چاہ رہا ہوں کہ اس میں ایک ہم نے ایک سوچ رکھی ہے کہ اس میں ہمیں والنٹیئرز کی بھی ضرورت ہوگی اور ہم ایک یوتھ فورس بنانا چاہ رہے ہیں، اور یہ رکھنے کا ایک خاص مقصد یہ ہے کہ ہم چاہیں تو کہیں سے بھی کوئی بھی کالج کو ریپرزینٹ کر ہم یہ یوتھ کو جمع کر سکتے ہیں۔ مگر میری ایک ادباً گزارش خاص طور سے نامپلی کے والدین، نامپلی کے نوجوان بچے جو انٹرمیڈیٹ یا کر رہے ہیں یا ڈگری ابھی کر رہے ہیں کمپلیٹ نہیں ہوئی ہے، ان سے ہے کہ آپ کے لیے ایک ٹول فری نمبر میں یہاں پہ دے رہا ہوں 7093911502 7093911502۔ اس چیز کو لانچ کرنے کا مقصد یہ ہے کہ اگر آپ انٹرمیڈیٹ پڑھ رہے ہیں، ڈگری پڑھ رہے ہیں اور ابھی آپ روزگار کی تلاش نہیں کر رہے، پر آنے والے وقت میں آپ کو روزگار، آپ ہماری یوتھ فورس بن کر آئیے۔ آپ کو ہم ایچ آرز کے ساتھ بٹھائیں گے ایز اے یوتھ فورس، جو وہاں پر ہماری مدد بھی کریں گے اور ایچ آرز کے ساتھ رہیں گے۔ جب آپ ایچ آرز کے ساتھ بیٹھیں گے تو آپ طریقہ دیکھیں گے کہ ایچ آرز نوکری کے لیے کس قسم کے سوالات پوچھتے ہیں، کس طریقے کے لوگوں کو ڈھونڈتے ہیں اور کیا کیا ایک کمپنی کی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے۔ آج آپ وہ سیکھیں گے تو انشاءاللہ آپ کی تعلیم جب مکمل ہوگی تو آپ کا وہ کانفیڈنس رہے گا کہ ہم جب انٹرویو میں جائیں ہمیں کس طریقے سے تیاری کریں گے۔ میری یہ خاص پیشکش ہے ہمارے نامپلی کے نوجوانوں کے لیے۔ مجھے یہ موقع نہیں ملا تھا جب میں نوجوان تھا، یا میرے ساتھیاں جو یہاں پر بیٹھے ہوئے ان کو یہ کوئی کسی نے موقع نہیں دیا تھا کہ تم انٹرویو ہوتے وقت بیٹھو اور اپنے آپ کو سیکھو۔ مگر یہ جو موقع ہمیں نہیں ملا، ہم ہمارے نامپلی کے نوجوانوں کو دینا چاہ رہے ہیں کہ آپ ہم کے ساتھ اس نمبر پہ رجسٹر کریے۔ آپ کو ہم ایچ آرز کے ساتھ بیٹھائیں گے، آپ ہماری وہاں پہ طاقت بھی رہیں گے اور وہاں پہ لوگوں کو سنبھالنے میں بھی ہم ساتھ رہیں گے، اور آپ وہیں پہ قریباً 150 سے زیادہ کمپنیز کے ایچ آر سے آپ کا سیدھی طور پہ رابطہ رہے گا اور ایک بڑا تجربہ آپ کو حاصل ہوگا، تاکہ جب آپ 1 یا 2 سال میں اپنی تعلیم ختم کریں تو یہ تجربہ جب آپ کو ایک بہترین نوکری حاصل کرنے میں مددگار رہے گا۔ یہ ایک ہماری سوچ ہے جو سوچ کو لے کر ہم آپ چل رہے ہیں۔ مجھے خاص طور سے کوشش ہماری یہ ہے کہ میں کسی اپنے قوم کے بندے یا بندی کو لے کر یا کسی بھی اپنے ہندوستانی کو لے کر ویڈیو مدد کا نہ بناؤں۔ انشاءاللہ تعالی ہم ایسے ویڈیو بنائیں گے جہاں پر ہم کسی کو روزگار دیتے ہوئے گھر کو مضبوط کر رہے ہیں اور اس کو قابل بنائیں گے 10 کی مدد کرنے کے قابل۔ ہمیں اس کی وہ نظریے پہ اور وہ راستے پہ ہمیں جانا ہے انشاءاللہ تعالی۔ تو بس آپ لوگوں سے بس یہی ادباً گزارش ہے، میری بات یہیں پہ مکمل ہوتی ہے۔ اگر آپ کو کوئی سوالات کرنا ہے تو آپ سوالات کر سکتے ہیں، میں اس کا جواب دینا۔ رجسٹریشن رہے گا لاسٹ ٹائم پہ بھی جب ہم نے جاب میلہ کیا تھا، ہم سے قریباً 6500 کے قریب لوگوں نے رجسٹریشن کیا تھا، مگر جب اسپاٹ پہ آن اسپاٹ جو آئے تھے وہ ٹوٹل اگر فٹ فال دیکھیں تو 10,000 سے اوپر ہوا تھا، تو آن اسپاٹ رجسٹریشن اوپن رہے گا۔ الحمدللہ یہ فخر کی بات ہے آپ کے سوال پہ جواب دینا۔ الحمدللہ مجھے جو فرسٹ جاب میلے میں اچھی بڑی تعداد میں ایک ہوا تھا، اور سیکنڈ جاب میلے میں آفر لیٹرز جو ہم نے اسپاٹ پہ دیے تھے وہ قریباً 500 سے زائد تھے، 500 سے زائد تھے۔ اور اس کے بعد کئی کمپنیز میں یہاں پہ گوگل ورک فرام ہوم میں کئی خواتین ہمارے جو جاب میلے میں وہ سلیکٹ ہوئے ہیں۔ اس میں ایسا ہوتا ہے کہ جو آن سپاٹ آفر لیٹرز مل جاتے ہیں ان کو مل جاتے ہیں، اور جو آئی ٹی سیکٹر وائس بیس نان وائس بیس کے جو کمپنیز آتے ہیں انہیں انیشل 1-2 راؤنڈز یہاں پہ کرتے ہیں، اس کے بعد اپنے کیمپس میں بلاتے ہیں۔ تو اب آج ایک ایچ آر سے میٹنگ بھی ہوئی اور ہم نے یہ کہا کہ آپ نے ہمارے پاس سے ڈیٹا لیا، لوگوں کو لیا، اور ایک اپڈیٹ انفارمیشن ہونا چاہیے۔ پچھلے جاب میلے میں ہمیں یہ پوری طور پہ ہمارے کنفرم تھا کہ 700 سے زیادہ لوگوں کو جابز ملے تھے۔ مجھے یقین ہے اس جاب میلے پہ کہ ہم 2000 پار کریں گے انشاءاللہ۔ آپ یہ بہترین سوال، آپ جو فزیکل میری اس میں نے بولا 15 بچے لاسٹ ٹائم پہ سلیکٹ ہوئے تھے فزیکلی ڈسیبل۔
اس بار بھی فزیکلی ڈسیبل، یہ ایک بہت بڑی بات ہے جو شاید میں میرے اس میں انیشیل اسپیچ میں بھول گیا تھا، یہ بھی ہے کہ خاص طور سے اگر آپ فزیکلی ڈسیبل ہے، خدا نہ خواستہ پاؤں سے معذور ہے، ہاتھ سے معذور ہے، اندھے بھی ہیں آپ، خدا نہ خواستہ جو اللہ کی مرضی ہے، تو ان کے لیے بھی اسپیشل کاؤنٹرز ہے، ان کے لیے بھی جابس اویلیبل ہے انشاءاللہ تعالی.